بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میرا نام بختاور شہزاد ہے اور آج کی ویڈیو میں آپ کو میں ایک اپلیکیشن کے بارے میں بتاؤں گا کہ ہم اس میں بہت سارے ٹی وی چینل سپورٹس کے اور جتنے بھی لائیو ٹی وی چینل ہیں وہ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں، تو سپورٹس کے حوالے سے بھی یہ بہت بہترین ہے، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے اس کو اوپن کر دیا تو اس میں پوری دنیا کے پورے چینل آپ کو ملیں گے، آئی پی ایل کا بھی یہ چل رہا ہے تو آئی پی ایل کے آپ میں پی ٹی وی سپورٹس ہو گیا اور جیو سپر یہ سب آپ کو اس میں اویلیبل ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ پاکستانی چینل پہ اگر کلک کریں تو یہ نیوز کے جتنے چینل ہوں گے وہ آپ کو یہاں پہ ملیں گے، اور اس کے علاوہ انڈین چینل ہو گئے، انڈین میں یہ آپ کو جتنے بھی انڈین چینل ہوں گے وہ آپ کو یہاں ملیں گے، تو اور اس کے علاوہ ٹی وی کے جتنے انڈین اور مراٹھی اور سپورٹس کے حوالے پہ اگر دیکھے جائے تو انڈین سپورٹس جتنے چینل ہیں وہ بھی آپ کو یہاں پہ ملیں گے، اور اس کے علاوہ پی ٹی سپورٹس کے اگر ہم دیکھیں تو پی ٹی سپورٹس، ابھی پی ٹی سپورٹس دیکھ لیتے ہیں، یہ ابھی یہ لائیو میچ گلیڈیٹرز کی جو پلس پوائنٹ لائیو میچ چل رہا ہے، تو لائیو میچ ابھی شروع ہونے والا ہے، تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بغیر رکے یہ آپ کو میچ شو کروا رہا ہے، تو یہ میرے حساب سے تو یہ ایپ جو ہے بڑا بہترین ہے، اور اس کا جو لنک ہے وہ آپ کو میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اس کا نام ہے سوئفٹ اسٹریمز، تو اس کا لنک جو ہے وہ آپ کو میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، تو یہ لنک اس طرح سے کچھ آئے گا کہ اگر میں اس کا لنک یہاں پہ پیسٹ کر دوں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پہ یہ آیا ہے، اس کا اوریجنل جو آفیشیل ویب سائٹ ہے، یہاں سے آپ نے ادھر نیچے آ کے جہاں پہ یہ ڈاؤن لوڈ لکھا ہوا ہوگا آپ نے اس ڈاؤن لوڈ کے آپشن پہ ادھر یہاں پہ آپ نے کلک کر کے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو انسٹال کر کے، تو انسٹال کرنے کے بعد آپ اس کو اوپن کر سکتے ہیں، تو اس کا جو لنک ہے وہ آپ کو میں ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن جو ہوتی ہے اس میں آپ کو میں دے دوں گا، تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو جو ہے ضرور، تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے، تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔